اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم اے اللہ انا بے شک ہم نسألوکا آپ سے سوال کرتے ہیں الہدا ہدایت کا والتقا اور تقوی کا والعفافا اور پاک دامنی کا والغنا اور غنا کا یعنی بے پروائی کا. جو انسان ان چار نعمتوں سے محروم ہے وہ حقیقت میں محروم ہے. پہلی چیز ہدایت, دوسری چیز تقوی. ہدایت کا معنی ہے راستے کا مل جانا, صحیح راستے کا پتہ چل جانا, راہ دکھائی دینا, پھر اس راستے پر چلنا اور اس طرح چلنا کہ ہر چیز سے بچتے بچاتے انسان منزل تک پہنچ جائے. اور تقوی اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک انسان پاک دامن نہیں ہوتا. پاک دامن ہونے کا مطلب کیا ہے کہ اپنی نگاہوں, اپنے کانوں, اپنے کردار, ہر چیز کو خیانت سے اور برائی سے بچائے. والغنا اور مخلوق سے بے پروائی, یعنی جو لوگوں کے ہاتھ میں ہے اس سے بے نیاز ہونا اور جو اللہ کے ہاتھ میں ہے اس پر بھروسہ کرنا. غنا دل کی اس کیفیت کا نام بھی ہوتا ہے کہ جس کی وجہ سے انسان ہر طرح کے لالچ اور دنیا کی حرص اور حوث سے پاک ہو جاتا ہے. انسان کے اندر جتنا غنا آتا ہے اتنا ہی اطمینان بڑھتا جاتا ہے. غنا مال و دولت سے نہیں, دل کی کیفیت سے ہے, اور دل کی یہ کیفیت اللہ سے مانگنی چاہیے. ایک اور روایت میں آتا ہے الغنا غنا النفس, اصل غنا دل کا غنا, دل کا غنی ہونا ہے. اصل مالداری دل کا مالدار ہونا ہے, کیونکہ اگر دل میں حوث ہے تو انسان کو مال کچھ بھی فائدہ نہیں دے سکتا. جیسا کہ ایک روایت میں آتا ہے کہ اگر انسان کے پاس ایک وادی سونے کی ہو تو وہ دوسری کی تمنا کرے گا, اور انسان کا پیٹ مٹی کے سوا کسی اور چیز سے بھر نہیں سکتا. یعنی قبر میں جا کر ہی اس کی لالچ ختم ہوگی یا دنیا کی حرص. جب تک انسان کے اندر دنیا کی حرص اور دنیا کی لالچ ہو انسان کبھی بھی بڑے مقاصد کے لیے کام نہیں کر سکتا, انسان کبھی بھی جنت کا سودا نہیں کر سکتا, کیونکہ جنت اعلیٰ ترین مقام ہے اور اس کے لیے دنیا سے بے پرواہی لازم ہے. اس لیے ہر انسان کو, اور خاص طور پر جو دین کے راستے پر چلے, اس کو ان صفات کا حامل ہونا ضروری ہے, اور ان کے لیے وہ اللہ سے دعا مانگے. عام طور پر ہم ان چیزوں کو مانگنا بھول جاتے ہیں. ہم مال تو مانگتے ہیں لیکن مال سے بے پرواہی نہیں مانگتے. اللہم انا نسألک الہدى والتقى والعفاف والغنى